آلِ محمد دی ذات تے عقیدت نال صلوات پڑھو، امام زمانہ علیہ السلام دے ظہور پر نور دی تعجیل واسطے صلوات، جتنے مومنین مریض ان، بیمار ان، علیل ان، سارے گھر چ مریض ان، ہسپتال چ داخل ان، بالخصوص بھائی غضنفر عباس خان دی صحت و سلامتی واسطے اور طول عمر واسطے صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی النبی الامی قرشی الابتحی المکی المدنی العربی السراج المضیء والکوکب الدری صاحب الوقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ رسول المسدد والمصطفى الامجد والمحمود الاحمد محبوب الہ العالمین الصلوات الذي كان المعراج سفره والبراق مركبه وسدرة المنتهى منزله وقاب قوسين أودنا مقامه وقال كنت نبيا وآدم بين الماء والطين الصلوات۔ سارے مومنین مل کے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ الذی فی التوراۃ اشتہاره وفی الانجیل اذکاره وفی زبور اوصافه وفی القرآن اعلانه وما ارسلناك الا رحمة للعالمين الصلوات۔ اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا علي انت وشيعتك هم الفائزون الصلوات۔ مومنین کرام، زیادہ دیر تک زحمت نہیں دیمنی، تو سجان دیو کہ حفاظ کرام بھی آئے ہوئے ہیں اور ساری زندگی جڑا تھوکو تانا ملدا ہے بے امام حسین علیہ السلام کو شیعاں مارا ہے، تو انہاں کو بد دعا ہے جو انہاں کداں قرآن حفظ نہیں کرنا۔ الحمدللہ ہن انہاں برادران کو عقیدت نال، محبت نال ایجے پروگرام اچ دعوت دے کے دسو جو انہاں قرآن گھدا ہی کربلا کنو ہے، تے جنہاں اس کاری کلو قرآن گھدا ہی کہ جڑا قرآن پڑھن واسطے بدن دا محتاج نہیں، وہ حسین دے منن والے کاری کیڑا سونا قرآن پڑھ دے۔ یہ بہت بڑا ایک چارج ای، الزام ای، ایک بہت بڑی ناجائز تہمت ای، کیونکہ ساری مشکل یہ بنی کہ جنہ پاکستان مارز وجود ہی چاہیا، تقسیم پاکستان ایک نعمت ہے سارے واسطے، ایک بہت بڑی نعمت ہے پاکستان، لیکن جڑی تقسیم تھئی ہے اون دے وچ جڑے سارے علمی مراکز ہیں نا شیعہ دے، لکھنؤ تے گرد و نواح، او ہندوستان دی تقسیم ہی چاہ گئے، اور اساں اے پاکستان علی جڑی ساری شیعہ تئی اے اپنے علمی مراکز کنوں دور تھی گئی،
वला उन मदारिस को बण दें हिफ्ज़ दे मदारिस तरक्की थी दें वो चंगा वक्फा पै गया। इस वास्ते साडे ते सब तो वड्डा ए ताना मारा वेंदा रहंदा हा भई इन्हां दे हाफिज़ कोई नहीं ते इमाम हुसैन दी बददुआ है ते भई ये रोंदे इस गल हिन जो सैण बददुआ कढी भई सैण तो कूफे वाला को बददुआ कढी असा कोई कूफे ते वसदे हैं भई पाकिस्तान वाला या बड़े सगीर वाला को बीबी आखा भई तू सही सारी जिंदगी रोंदे रहसो। ये सारिया गालियां उस वेले थींदियां हन ये नफरत अमेज जुमले उस वेले आखे वेंदे रहंदे हन जदा ये सोशल मीडिया ये तरक्की ये चीज कोई नहीं। हुण अलहम्दुलिल्लाह जेड़े जेड़े बिरादर ये वहम करेंदे हन कि भई इन्ना को तो बददुआ है जो ये कुरान हिफ्ज कर ही नहीं सकदे तो थोड़ी अपनी धरती ते नगरी दे विच अल्लाह ने हाफिज कुरान पैदा कर दिते सर फखर कलो बुलंद करके आखना चाहिए कि सारे भी हाफिज इलाके दे पहले हन ये कौन ही भी कौन और कुरान दा जरा रिकॉर्ड आई वो पहले भी थोड़े बच्चों का लई ईरान दा सब तो कम सिन छोटी उम्र दा हाफिज वो ईरान दा जै सब तू थोड़े वक्त कुरान दा सिपारा किरात तजवीद कानून हर शेर दा पढ़न दे कानून है ना कि मखरज है भई जे है जुआ दे राह सीन स्वाद सा असा तो सारा को एक जी पढ़ते हैं ना भावे सीन है स्वाद है सा है और सूरत उल जुम्मा दे वल्लहु दुल फादलिल अदीम दाल दुआद दोए सारिया चीजा आ गई हैं भाई कानून के मुताबिक कुरान सब तो थोड़े वक्त जिस कारी ने पढ़ा उन्दा ही ताल्लुक मजहब अहले बैत ना लहा चूंकि इन चीजा को मालूमात पहले असा ही नहीं पहुंचा संगे अपने बिरादरान तक लिहाजा ऐसे प्रोग्राम मोमिनीन तुसा भी अगर अपने जलसे करो उन्होंने अपने इन्ह हुफाज को सद के कारियाँ को सद के वाला उन्होंने दोस्तों को दावत दो कि जेड़े थो को सारी जिंदगी आखते रहन जो थोड़ा हाफिज नहीं आता उन्हों को सदो मेहमान नवाजी करो उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज खवाओ वाला उन्हों को बिलहो तो आको हो जितों मर्जी आ कि तू आयत पढ़ते अगो कारी ते को कुरान सुन वेंदा है। जी हाँ ये चीज़ा अलहमदुल्ला हौले हौले ये महरूमी खत्म थी गई है जे त फर्ज किता पांच खतीब पढ़ते पैन वो तो चार चा सदो एक खतीब दी जाते कार ये कुरान चा सदो थोड़े अपने कौम के बच्चे थोड़े अपने बाल इन त लिहाजा एक खतीब का खर्चा इन हुफाज से थी वेसी त लिहाजा उन सारा दिया गलत फहमिया हूँ दूर करने का मौका है। पहली गल ये अलहमदुल्ला कि अमीरुल मोमिनीन अली ने जिहड़ी आप अलामत दसी है शिया दी ना उन्दे विच ये है वतालबुल कुरान फअहकमू हो मैडे शिया होंदे युवे हिन जेरे पढ़दे कुरान इन ते वला होंदे ते अमल ही करेंदे रहंदे भाई मैं जो सारी जिंदगी का मैं अली दा शिया अली मौला आप दस छोड़े भी मैडा शिया ए जा होंदे उन्दे च ए अलामत होसी ए अलामत होसी ए अलामत होसी अगर वह अलामत मैडे च है तो मैं अमीर उल मोमिनीन अली दा शिया हाँ हूँ मैं चलो एक शिया की गल चा करा चूंकि डॉक्टर साहब उन्होंने इंतजार है प्रोग्राम ही थोड़ी जी चेंजिंग इस गल उठी है जो उन्होंने बच्चों के बीच इनामात तकसीम करने मोमिनीन कराम हारून का तुसा ना सुना हो हारून कौन खलीफा बासी सतवें इमाम अलैहिस्सलाम दा कातिल हारून इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को जिंदान च रखन वाला ते मंसूर दवानकी दा पुत्र ओ मंसूर के जिसने तुहाडे छेवें इमाम को जहर दिती हारून इहदे दो पुत्रन मामून ते अमीन अमीन को मामून ने कतल कराया क्यों इकतदार दा लालच दो भीरा हन ना अमीन दा प्यू भी अरबी आई ते मां आई अरब जबान है लेकिन जरा मामून है ये हारून है मलून दी जरी शादी बई है वो फारस चू थी है ईरान चू इंदी माँ मामून दी फारसी जबान है पीओ अरब जबान है गल समझ आती पे या कोई ना लिहाजा दारुल खिलाफा खुरासान बन गया जरा इमाम रजा को वलाई ना सदवाया मामून ने खुरासान है ना तो एक खतरा आई बई हूँ बगदाद च मेरा भिराग से जो मैं खलीफा बनदा इस बंदे ने इकतदार दे लालच सके भिरा को कतल कराया
ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਲਾਲਚ, ਇਕਤਦਾਰ ਦਾ ਲਾਲਚ, ਉਹ ਲਾਲਚ ਜਿਸ ਚ ਹੀ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਦੁਨੀਆ ਚ, ਜ਼ਮੀਨ ਚ, ਫਰੰਟ ਵਾਲੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਚ, ਜੇਲੇ ਆਪਤ ਚ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਜੇਲੇ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਤਕਰੀਰ ਚੱਕਰਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਨਸੁਣ ਸਾ ਸਾਰੇ ਜੰਨਤ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ, ਤੇ ਜੇਲੇ ਉਹ ਸੱਕਾ ਬੇਰਾ ਖੱਸੀ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਬੇਰਾ ਦਾ ਇਹ ਜਹਨਮੀ ਹੈ। ਜੇਲੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਖੱਸੇ ਤਾਂ ਜਹਨਮੀ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿਵੇਂ ਜੰਨਤੀ ਹੈ। ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਕਿਰਦਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਅਗਰ ਸੱਕੇ ਬਿਰਾ ਦਾ ਹੱਕ ਲੁੱਟੀ ਖੜੇ ਤੇ ਉਹ ਆਖੇ ਵੇ ਮੈਂ ਬਹੁਣ ਸਿੱਧਾ ਮੂੰਹ ਚਾ ਕੇ ਜੰਨਤ ਲੱਗਾ ਵੇ ਸਾਂ, ਅਮ ਹਸੀਬਤਾਂ ਤਦਖੁਲੁਲ ਜੰਨਾ, ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੀ ਆਇਆ ਦਾ ਇਵੇਂ ਕਰੇ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਮੰਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਬੱਕਰੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਵਿਚੈਂਦੇ ਵੇ, ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜੰਨਤ ਇਹਦੀ ਸਸਤੀ ਹੈ ਕਿ ਬਸ ਮੈਂ ਲੱਗਾ ਵੇ ਸਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪਿਆਮ ਹਸੀਬਤਾਂ ਤਦਖੁਲੁਲ ਜੰਨਾ। ਤੂੰ ਜੋ ਕੋਈ ਸੋਚੈਂਦਾ ਰਹਿਣਾ ਜੋ ਬਸ ਮੇਰੀ ਜੰਨਤ ਖੁੱਲੀ ਪਈ ਤੂੰ ਲੱਗਾ ਵੇ ਸੇ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈਵਾਨ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜੰਨਤ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਨਤ ਤੇਰੀ ਸੌਖੀ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਸਸਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਪਊ ਸੀ। ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਵੀ ਇਹਦੀ ਸਸਤੀ ਤੇ ਸੌਖੀ ਨਹੀਂ, ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅਲੀ ਦੇ ਸ਼ੀਆਂ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਭਾਈ ਅਬੂਜ਼ਰ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ? ਉਹ ਜਿਹੜਾ 90 ਸਾਲ ਦਾ ਬੁੱਢੜਾ ਖਜੂਰ ਨਾਲ ਲਟਕਾ ਖੜਾ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਖੜਾ ਕਰੇਂਦੇ ਭਾਈ? ਰਬਜ਼ੇ ਦਾ ਜੰਗਲ ਛੋੜਨਾ ਅਬੂਜ਼ਰ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਹੈ? ਮਦੀਨਾ ਛੋੜ ਕੇ ਰਬਜ਼ੇ ਦੇ ਜੰਗਲ ਵੰਜਣਾ, ਬੇਟੀਆਂ ਕੋ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਵੰਜਣਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਅਬੂਜ਼ਰ ਦਾ, ਇੱਕੋ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਹੈ ਭਾਈ। ਵਸੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ, ਹੱਜ ਤੇ ਪੂਰਾ ਕਾਫਲਾ ਆਉਂਦਾ ਬਸ ਤੱਕ ਚੜਾਵਣ। ਇਹ ਜੋ ਨਬੀ ਦਾ ਉਹ ਸੱਚਾ ਸਾਹਬੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਬਾਬੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾ ਅਕਲਤਿਲ ਖਬਰਾ, ਉਹ ਆਸਮਾਨ ਨੇ ਏਡੇ ਸੱਚੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਇਆ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਸੱਚਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਬੂਜ਼ਰ ਬਣਾਇਆ। ਉਹ ਕੋਈ ਛੋੜਨ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕੋਈ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਹੈਂ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਅਬੂਜ਼ਰ ਦਾ? ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਵਦਾ ਕਰੇਂਦਾ ਹਾਂ ਨਾ। ਹਰ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਵਣ ਦਾ ਹੱਕ ਰੱਖਦਾ, ਅਬੂਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਕਿਉਂ? ਉਹ ਬਈ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਮਾਨ ਦੇ 10 ਦਰਜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9ਵੇਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਅਬੂਜ਼ਰ ਹੈ। ਕੋਈ ਥੋੜੀ ਆਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਅਬੂਜ਼ਰ? ਚਲੋ ਬਈ ਵਤਨ ਛੁੜਾਇਆ ਹੀ ਗਏ, ਇਤਨਾ ਤਾਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਨਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਰਾਹ ਲਾਵਣ ਤਾਂ ਆਵੇ ਨਾ, ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਤਾਂ ਆਵੇ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਅਬੂਜ਼ਰ। ਹੋਜਰ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਹੋਜਰ ਨੇ ਫਤਿਹ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਹਾਤਿਮ ਤਈ ਦਾ ਪੋਤਰ ਹੈ, ਅਦੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਹੀ ਫਤਿਹ ਕੀਤਾ ਉਸੀ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਇਹਦਾ ਸਰ ਤਨ ਨਾਲ ਜੁਦਾ ਪਿਆ ਥੀਂਦੇ। ਆਖਾ ਗਏ ਸਾਹਮਣੇ ਯਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੋਣ ਯਾ ਮਜਮੇ 'ਚ ਖੜ ਕੇ ਅਲੀ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਕਰ। ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੇ ਲੱਖਾਂ ਜਾਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਸੰਗਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੋ ਇਹ ਇੱਕ ਮਹਾਰਾਜ ਅਜ਼ਰਾ ਵਸਤੀ ਹੈ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ, ਉੱਤਾਂ ਖੱਟੀ ਖਟਾਈ ਕਬਰ ਆਈ, ਕਬਰ ਖਟਾਉਣੇ ਤੇ ਕੋ ਖੱਟੀ ਖਟਾਈ ਕਬਰ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੀ ਗਿਨ ਹੈ, ਤੇ ਆਖਣੇ ਹੋ ਜਰੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਈ ਸੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਜੁਰਮ ਛੋੜ ਦੇ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਇਹ ਛੋੜ ਦੇ ਪੈਗਾਮ ਤੇ ਤਬਲੀਗ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲਾ ਕੋ ਤੂੰ ਗੁਮਰਾਹ ਵਦਾ ਕਰੇ ਨੇ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਜੀਬ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਹੋਜਰ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਅਲੀ ਦੇ ਕਹੇ ਗੁਲਾਮ ਕੋ ਸੁਝਾਤਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹੇ ਹੋਜਰ ਕਬਰ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਮੁਰਦੇ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਸਾਹੀਆਂ ਕਢਵੈਂਦੇ ਆ ਮੰਜ਼ਲਾਂ, ਇਹ ਕਬਰ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਮੁਰਦੇ ਵੀ ਤੜਪ ਵੈਂਦੇ, ਤਾਂ ਤੂੰ ਜੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਬਰ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਜਰ ਜੁਮਲਾ ਆਖੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਅਦਾ ਲੋਹੇ ਕਲਮ ਤੇ ਲਿਖਾ ਉਸ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਨੇ, ਅਦੇ ਕਬਰ ਕਲਤਾ ਉਹ ਘਬਰਾਵੇਂ ਜਿਹਦੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਨਾ ਹੋਏ, ਤੇ ਜਦਾ ਸਾਕੂ ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੇਵਣੀ ਪੋਵੇ, ਵਤ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਸੱਕਾਂ ਕੋ ਆਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਗਵਾਹੀ ਦੀ ਵਹਿ ਜੋ ਸਾਡਾ ਪਿਓ ਦਾਦਾ ਤਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਹੀ ਮਜ਼ਹਬ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ। ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਨਾ, ਜੇਲੇ ਤੂੰ ਕੋਈ 2-3 ਸਾਲ ਅਗਰ ਤੇ ਖਵਾਦ ਘੜੀ ਲੱਗ ਗਈ ਵੇ ਸੀ, ਤੂੰ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਚਾ? ਨਾ ਨਾ ਨਾ, ਕੱਲਤ ਦਯਾਨੂਨ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਦਮ ਭਰਨ ਵਾਲੇ ਢੇਰ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਆ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਕੋ ਦੀਨਦਾਰ ਥੋੜੇ ਚੋਣਵੇਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸੇ ਜੀ। ਪਿੱਛੇ ਆਦਮ ਜੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਪਿਓ ਦਾਦਾ ਪਰਲੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ, ਵੱਧ ਪਿੱਛਾ 2-4 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਵੰਜੋ ਤਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਤਾਂ ਪਿਓ ਦਾਦਾ ਹਿੰਦੂ ਬਣਦੇ, ਉਹ ਖਾਲਿਸ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਸਿਰਫ ਸਈਦ ਨਹੀਂ ਤਜਰੇ ਬਰੇ ਸਗੀਰ ਹੀ ਚੈਨ।
پچھو تو سارے مذہب بھائی ہیں جن آ کے نہ ہندو کو مسلمان کیتا وا تو مسلمان کو مومن کیتا تبھی تو خبرائیں تو نہیں پہ تلے ہزا وقت اگر بندہ اوکھا وقت آوے تے پچھلیا پشتاں تے ریورس والا گیئر لیندا ونجے وا پیچھا تو بھلا ہندو مذہب پیچھے تو اسلام جی بندہ نکل ویندے سوچ سمجھ کے محبت علی نال سودا کر رہے ہیں دی قیمت بھرنی پوندی ہے اپنے چھڑیں دن پرلے چھڑیں دن اسی ہارون دا پترے جیندہ نا ہے قاسم امین مامون تے قاسم ہن مامون کون ہے حضرت رضا دا قاتل ہارون جناب موسیٰ قاسم دا قاتل مامون حضرت امام رضا علیہ السلام دا قاتل انہاں دا سکہ بھی راہے نا قاسم ہے بغداد اچ پیو دی حکومت اچ راندہ محل اچ راندہ ایہوں لے سیندہ پیا ہک بے محب علی نے کیڑے رنگ اچ محبت علی دی قیمت ادا کی تھی ان دی دوستی لگ گئی ہک ایسے بندے نال جس نے امیر المومنین علی دی ازوار سے میرے دیکھو بیٹھے بیٹھے ٹھیک ہے تو سا جمعے تے میں کو سننے لیکن ایڈی بے غوری نہ کیتی کر آج اگر کوئی جمعے اللہ تو اٹھ دا نا میرے سامنے میں کو صدقے بلا کی نہ برادران تبھی تو گھبران دے تو نہیں پیا میں ویسے کھڑا ڈاکٹر صاحب دی انتظار ہی چیا مومنین دی دوستی ایک ایسے بندے نال لگ گئی جے امیر المومنین علی دی زندگی دے سامنے بیان کیتی کردار علی ممبر تے جمعے دے خطبے تے تھیندی ائی مولا دی توہین جان دے وے جس دور وچ امیر المومنین دی توہین پئی تھیندی ائی ممبر تے اس دور وچ ای بادشاہ دے پتر دی ایک دوستی محب علی نال لگی تے محب علی نے ایک ڈسایا جو علی عہد کے کو ہن گل سمجھا دی پئی اے جدا امیر المومنین دا کردار زندگی پڑھنی شروع کی تھی نا سچا عاشق بن گیا تیرے امام علی دا جدا امیر المومنین علی دا محب بن گیا نا مومنین کرام راندا محلی چاہی میرے پاس دکھائے راندہ محلی چاہی باندہ وزیران تے مشیران تے نالائی لیکن گالی علی دیاں کریں دا محل دے درو دیوار ہلن پائے گئے تے نالالا نے ہارون کو ونج کے شکایت کی تھی کہ محل تیڑا ہوئے پوتر تیڑا ہوئے گالی عدالت علی دیاں گالی شجاعت علی دیاں کردار علی تے ہوئی تیرے محل اچ ایک ایک کم پیا چل دائی پتر کو سنبھال تیرے ہتھاں چو نکل دا وائد ہے اس نے اپنے پتر کو سڈا ماجرہ کیا ہے آزان آوے تا فوراں ٹور پون دیں وزیراں مشیراں تے نال علی خزان چیے کو آدھیں ہر شے بند کرو جلو مسجد آدھے کیا کراں میں ہوں دے منن والا جرا چلیں دی تلوار تے گھمسان دی جنگی چی زوال دا وقت دے کے نماز نہیں چھوڑیں دا یہ دے پوتر کو پتہ لگ گئے کہیں دیا رگاں دے ویچ علی دی محبت داخل ہو چکی ہے فوراں یمن دی حکومت دا لیٹر لکھس ناما پوتر کو ایک بیا لیٹر دیتس اے ہوں مازولی دا جرا اتھا گورنر بیٹھے تو وان یمن دا ہیں گورنر حکومت کر بغداد نہ رہے اور صحیح کلاس فور دا چپڑا سی نہیں ستویں سکیل دا کوئی افیسر دا آرڈر نہیں پیا گلدا اے جیڑی چوتھے سکیل والی واسطے ایسا سیاسی کو چار پانچ روٹیاں کھویں دے ہیں تے واتی کم نہیں بندا گورنر گورنر اوئی یمن دی نگری دا تے پیو آ کے حکومت ایویں کرے جیویں میں پیا کرے نا پیو دے سامنے ایویں خط دے کئی ٹکڑے کر کے اندے سامنے سینے تے مار کے آدھے جڑا ظلم دی حکومت تے علی لانت کریں دے میں کیوں حاکم بن کے ون محبت علی دی قیمت اسا تا ایسی صاحب دے پاسے نال باونا ہووے
تو ڈھیر سارے مطالبے من گندے ہیں. او بھائی چاپلوس کدہ علی دشیا ہی نہیں ہوتا، ڈرپو کی کدہ علی دشیا نہیں ہوتا، لالچی تو میں لگتا ہی علی دا کچھ نہیں، وہ تو چودہ تا کچھ نہیں لگتا. یہ کوفی سارے لالچی نن، پہلے خط چلی کونے بھی مولا حسین بادشاہ پیا بن دے اسا ود گورنریاں کن سجلے ڈٹھونے بھی مولا حسین دے حالات او نہیں رہ جرے پہلے ان عوام ہٹ گئی ہے، وہ تو نہیں لگے گئے جی تو حکومت پہ مل دیئے. لالچی کدا آل محمد ساتھ نہیں دیندا اد ظلم دی حکومت تے. یقیناً جدا باپ نے ڈٹھے ایندا رویہ بڑا پریشان ہویا تے ایک خطرہ پہ گئے کہ جائیں اپنے محلی چے جواب سنے، ہن میرے واسطے خطرہ ہی تھا راونا جیب بچ او کرنسی ای او درہمن او سکا ہا جڑا ایندے پیو دے نا دا چلدا پیا ہا بادشاہ جو وہ آئی تو جی ساڈے نوٹاں تے قائد اعظم دی تصویر ہے. نکلا تے پہنچا بغداد، بغداد چوں نکلا تے پہنچا بصرے. جنے بصرے پہنچا نا مومنین تو سا ڈٹا اسی شہراں دے وچ کہ فٹ پات دے اتے مزدور مستری اپنی او کانٹیاں تیسیاں چاہ کے آئے بیٹھے ہوندے ہیں جیڑے جیب وچ ہن اس نا درہم. بسرے دے بازار چوں بیلچا تغاری گھن کے بئی دیوار صبح اون صف وچ ونج بیٹھے جتھا مزدور اپنی مزدوری دی انتظار کریں دے. محبت علی دی قیمت پیا دے سن دے آویں محبت علی دی قیمت. او سائیں محل چوں نکل کے مزدوراں دی صف وچ باونا، بلکہ میں ہی آکھ سکدا محل قربان کر کے علی ودا بچیں دے. سوکھے سوکھے علی بچاونا بڑی قیمت ہے. ایدی جیب وچ چھوٹا جڑا قرآن ہے، مزدور تھی کہ قرآن پڑھدا بیٹھے. بسرے دا ایک عبداللہ بصری، ایک ضرورت ہے ایک مزدور دی، آیا ڈٹے نورانی نوجوان ہے. بس میں آدھ تو زیادہ پڑھ چھوڑے بالکل نتیجے دے قریب. عبداللہ بصری ڈٹے ایک نوجوان ہے، اپنا بیلچہ تغاری چاہی بیٹھے پڑھدا قرآن بیٹھے، بڑا نیک سیرت ہے. اندے قدم انہاں ہی اکھڑے جوان مزدوری کرنا چاہتا ہے، آدھے آیا تا مزدوراں دے بازار جس گلو بیٹھا وقت میرا کام کرنا ہے. نالیس جلے شام تھئی ہے نا، میں ہن گل کو بے جا تولانی نہ پیا کراں چونکہ میں کسے کہانیاں بہوں گھٹ پڑھدا رہنا، چونکہ ہندے وچ ایک پوری شیعت بن دئی ای واقعے چ میں اس گل بیان پیا کرے نا. شام ملے جلے عبداللہ بصری نے ایک اجرت دتی ہے نا اجرت، تا ای جلے ڈٹھی ہے ادھی واپس کر کے آدے تو بھول گئے. اے عبداللہ بصری تو بھول گئے میں مزدور ہی کاں، تائیں اجرت دو مزدوراں دے دیتی ہے اپنے پیسے ولا گن. او دیکھ یا دے جوان میں بھلا نہیں، میں جان بوجھ کے تک دو مزدوراں جتنی دیتی ہے تو ہاں میں ہیک کام دو جتنا کریں در ہے. دیتھنے دسین دا پہ کے علی اللہ نیت دا صاف کتنا ہوں دے تے سادو جائیں مزدور کدا نماز نہیں پڑی تھی ہیک نمار دی ہاری تے گیا کھڑے بور لمبے سی پورے مستحبات تے وضو تے وقت سجدے تے نوافل تے پچھلیاں قضاواں، یہ کیا خیال ہے؟ علی والے نے کہ مزدوری کیتی ہے ہے ہک دے من لا اجرت دے دو دی گھن جو میں عادل عدالت پیا کرے نا تیرا حق بندا ہے جو میں تے کو دو مزدوراں جتنی اجرت دے. برادران کام کریں در جو مزدوری مل دی، اس کوئی گھر نس بنایا ہی گودال گڑا ہی مین روڈ دے نال، گڑے دے وچ ایک اپنی چٹائی گھن کے رکھو اس ایک تقیا اپنا بیلچا قرآن تازی مزدوری کریں دا سارا دی مزدوری کرنا، شامی کھانا کھا کے اپنی عبادت کرنا، واجب نماز پڑھنا، ڈھل دی راتے لے تہجد لے اٹھنا تے آکھنا ایو ویلا ہا جدا حسین دا بابا رب نال کلام کریں دا. علی بچامنا کوئی سوکھ نہیں. او میرا محترم ان بھی میں رمضان جناب سیدہ طاہرہ جناب ام کلثوم روایت فرمیندن کہ جناب بابا ان بھی دی رات میرے گھر مہمان آئی یخرجو ساعتن بعد ساعتن، میرے دیام کے بابا لحظے بعد
اپنے حجرے چو نکل کے ویڑے چاندیاں ینظر القواکب تاراں تو دے دین ڈھل دی رات کو دیکھ کے علی مولا چیلنج کر کے فرماویں نہ آئے رات گواہ راویں پوری زندگی چ علی تے کو دھمدا ڈٹھا اے تائیں کداں علی کو سمدا نہیں ڈٹھا تو جڑا دو رکعت نہ پڑھ سنگے مومنین وہ اپنے کل آپ ودا پوچھے جو میں علی دا کتنا لگدا جڑا علی ساری رات ساری زندگی رات کو چیلنج کر کے پی آد مدت گزریے اللہ جانے کتنے مہینے گزرن عبداللہ بصری کو دوبارہ ضرورت پئی ہے تسا تھک تا نہیں وگے نا مومنی عبداللہ بصری کو عبداللہ بصری کو دوبارہ ضرورت پئی ہے کچھ مہینہ بعد آئے اسی بازار اجتا ہو جوان نظر نہیں آیا مزدورہ کل پوچھ دے جی رہی تھا ایک نیک سیرت قرآن چاہ کے قرآن دی تلاوت کرنے والا ہو نورانی جوان نظر نہیں آدھا وہ آدھے نو کچھ نہیں تو مریض ہے عبداللہ آدھے اتنا باکردار بندہ ہوں دا گھر کتے میں تیمارداری واسطے منجنا چاہتا نالالے مزدور آدھے نو دا گھر تے وطن کوئی نہیں مزید عبداللہ بصری حیران تھیا ادے اوندا گھر وطن کیتا ادے سامنے سڑک دے نال گڑے اوتھے چٹائی وچھائی ہوئی اس اوتھے ہی کوزا پانی دا ہوندا اوتھے اپنا قران تسبیح چاند یا اپنے بیلچے تے تغاریاں ایو کچھ ہوندا کم ہوندا اتاں دا سارے نال بازار مزدور چ بہندا جناب عبداللہ ٹر پین گئن تا جوان نیم بے ہوشی دی حالت چ اکھاں بند ہن ہونٹ ہلدے پین ذکر اذکار جاری ہے نحیف ہے عبداللہ نے سر جھولی چ پاتا ادے جوان تو اتنا باکردار میں تیری سیرت نال تیرے کردار نال بڑی محبت کریں دا ہمیں اگر تیرا وطن تے گھر کوئی نہیں تو میرے گھر آویں ڈٹھو ہے تو ہاوی تیری تیمارداری کر رہا تیرا علاج کر رہا ایڈا سا تیرا کتنا ہائی گھر تے کتوں آئے ہیں ادے فی الحال نہ ڈسا سکدا ادے کہ کو ڈسے سے ادے کوئی امین ودا گلیں دا اس ویلے عبداللہ دے پریشان نہ ہو میں کہیں امین گھرانے دے منن والا ہاں حکمے کو اشارے ملنے نے نا سمجھن پے بے لگدا ایوی علی دا کچھ ہے اس ویلے اس جوان نے اکھاں کھولیاں قاسم بن ہارون نے اکھاں کھولیاں ادے تیرا گھر وطن کوئی نہیں ادے گھر ہے وطن ہے تے اتھاں کیوں ادے ایڈسا بغداد جان دیں دار الخلافہ ہارون دا نا سنائی ادے ہاں بادشاہ ہے فی الحال اپنے آپ کو مسلمان دا خلیفہ سدوین دے ادے میں ہارون دا پوترا عبداللہ تڑپ گئے ہارون بادشاہ خلیفہ دا پوترے تے اے ایڈی غربت دی زندگی محل کیوں چھوڑائی اس ویلے جان دی پرواہ نس کی تھی آدھے جے محل چ رہندا ہم تا علی نہیں بچدا میرے گھر علی ودا بچیں محل بچاوا ہا یا محبت علی علی دی محبت دی قیمت ادا ودا کرے نا چایس آسرا گھن کے دے کے گھر گھن آیا چاندنی گزرے نہلایا دھمایا علاج کرایا آدھے میں بچدا نہ میں کو موت دے آثار نظر آدھے پین میں دیا چاند وسیطہ سن اے نتیجہ ہی نے علی آلے دیا وسیطہ سن گنو آئے عبداللہ میں دا قرآن پورے ترکے چوں ایک قرآن وانج کے مسجد جو نوی رکھنا جی میں سادہ کوئی مرحوم دنیا تو ٹر دیتے ولا وارث قرآن مسیح تے جوان رکھ دین کوئی پڑھ سی تے بابے کو ثواب مل سی تے دیا حق ہی کوئی نہیں تو کیوں نے پڑھ دا جنا تیرے بابے دا قرآن آ جو کوئی پڑھ سی تیرا قرآن جیڑا بندہ مرد ہے ایسا دے دیئے ہوں دا قرآن مسجد جا کے رکھ دین دیں لیکن علی علیہ دی وصیت سنے میرے پاس لکھا ہے میرے پاس آدھے میرا قرآن میں کدا ہی قرآن کو خالی نہیں چھوڑا تنہا نہیں چھوڑا اے میڈا قرآن اس محب علی کو دے میں جڑا قرآن دی تلاوت دا عادی ہوئے جڑا روز قرآن پڑھدا ہوئے میڈے قرآن تے گرد نہ پوئے وہ وقت نہ آوے جو اندے ورکے نہ کھلیں اون کو ونج کے تحفہ تے ہدیہ دے میں جڑا روز قرآن پڑھن دا عادی ہوئے
میدا جنازہ میدا غسل اور کفن اوویں تیار کریں جویں فقہ جعفر صادق آتی میرا جنازہ آپ پڑھاویں اے ہی وی مندری گل یاد رکھے اپنے پیو دے ترکے چوئے مندری بیت المال وچ میں کو دتی اس جلے میں دنیا تو ٹر ونجا میری تدفین دے بعد بغداد لگا ونجے اے مندری فقرا یتیماں دے مال وچوں اے ونج کے میرے بابے کو پیش کر کے آکھے چا پتر پیا دا ہاوی یتیماں دے مال دی میں کو ضرورت نہیں اپنا ترکہ سنبھال کے یہ کوئی علی دا شیعہ نہیں گزرا ہے پوری کتاب ہے چند لمحہ دے وچ پورا کردار دسس جو علی دے منن والا ہوندا کیا ہے عبداللہ بصری یاد ہے جو میں اندا سر جھولی چ پاتی بیٹھا وسیطہ مکمل ہوئی نا اچانک اندے وجود وچ ارتعاش پیدا تھے لہراں کپ کپاہٹ ادے عبداللہ بصری اٹھا اٹھا من سہارا دے اٹھا میں کہ جوان ایڈا ابالا کیوں تھی کہ جلدی اٹھا تینوں پتہ نہیں میرے کو گھنن علی آپ آ گیا ہے میں حسین دے بابے دا احترام کرنا چاہتا میں علی دی عزت اور احترام واسطے اٹھنا چاہتا میں نہ اٹھی سکتا ہے میں کو سہارا دے میرے کو گھنن علی آپ آ گیا کوئی شک نہیں برادران علی مولا آمنے سران دی ہر کہندے سران دی آمنے لیکن کم از کم اتنا خیال رکھیں جدہ حسین دا بابا آخری ویلے تیری ساری سران دی آوے نا بندہ علی کو متھے لامن دی صلاحیت رکھدا ہوئے اتنا اتنے ہاتھ خالی نہ ہوئے جو بندہ اتنا شرم سار ہوئے حسین دے بابے کنو کوئی شک نہیں تو اگر نیندر بڑی چنگی آن دیئے کوئی شک نہیں جنت علی دے منیے تو صرف شیعہ دے نظریہ نہیں اہل سنت نے بھی لکھا مسلمانہ دے پہلے خلیفے حضرت ابو بکر خود آکھے میں مسجد النبی جا اپنے کنہ نال بطول دے بابے کنو یہ حدیث سنی آئی فرمایا لا یجوز وحدونی صراط اللہ من کتب لہو علی ان الجواز بطول دے بابے نے فرمایا ماں نے کوئی پتر جایا ہی نہیں کہ لکھیا ہو یا علی دیوے نہیں تے پلے صراط عبور کر دکھاوے یہ تاہل سنت دے یقید ہے کہ قسیم النار والجنہ علی ہے صرف توہدہ نظریہ عقیدہ نہیں یہ تاہل سنت دے یقید ہے جو قسیم النار والجنہ علی ہے میں کوئی اتنا سوال دا جواب دے ہو جنہ جنہ دے ٹکٹ علی کل گھنن ونجے تو علی کریم سخی ہے کہ ہاں گھن ون میں نظر امامت نہ لٹھے تری فجر دیا نمازاں ساریاں قضا ہن جنہ دے دروازے تک سوچیں دا ونجے تے کو نیدر پیاری آئی میری دھیاں کو نیدر پیاری کوئی نہیں وہ کہیں دیا دھیاں ہن جریاں شام تک نہیں ستیاں اگر تھکیاں ہوں یا سید زادیاں سمانی لگے نہ تب بھیراں دے قاتل تازیانہ نہ لٹھیں دے ہن اور مومنین میرے علاقے دے شرفا میرے بزرگ یہ جملہ میں نہ نہیں یہ مولا حسین دا وینے جدہ آئینہ ام البنین دے بچڑے دی لاش تے اکبر دا بابا تے غازی دا سر پہلے حسین جڑے دا رہے پتہ نہیں میں کیوں آکے جڑے دا رہے اے دا ظلم دا گرز مارا ہنے جو غازی دا سر چار ٹکڑیں تقسیم ہویا غریب نے ابا نالو پٹی جدا کر کے پہلے بھیرا دا سر بنہیں دا رہے حسین وات چاو کے سار رکھے سے جھولی جتے کیتا ہے اکبر دے بابے وین فرمین دنال یوم نامت آئینن بکا لامتنم غازی جرے ہون تک تیرے ڈرکل نن سمدے انہا راج سمنے تجریا ہون تک تیرے آسرے تے مدینے کل گھن کے کربلا تک سمدی آئین شام تک تیری ابھینہ نو نیدر نہیں آمنی یہ وجہ مومنی نہیں ستیاں شام تک نہیں ستیاں علیدیاں نواتے دھیاں شام تک جدہ شام دے درباری جو پہنچی انہ سید زادیاں کوئی ایڈا ظلم ہے تو سادات ہی بیٹھے ہو غیر سادات بیٹھے ہو بڑی زمانت نال جملہ پی آدھا اصحاب دیاں دھیاں تے بھینا کوفے تک رسیاں پاکے آئی ہیں صحابیاں دیاں دھیاں دیاں قیدان کوفے چو چھوٹ گئی ہیں جدہ حبیب زہیر جاؤن دے رشتہ داراں نو پتہ لگا نا بس آخری جملہ ہی کومنٹ جب انہوں کو پتہ لگا سارے مرد مارے گئے ہیں سارے پردہ دار چادرہ لٹا کے رسیاں پاک ابن زیاد درباری چاہ گئی ہیں انہوں اپنے خاندان دے جوانہ کو کٹھا کیتا تواری غیرت موک گئی ہے تواری پردہ دار کھلے والا نال ابن زیاد درباری چینے انہوں رسیاں چاہ تلوارہ چاہیے چادرہ چاہیے آو کے درباری تلوارہ بلند کیتے ہیں اپنیاں مستوران دیاں رسیاں کھلیں دے گئے چادرہ پہن دے گئے
ہر صحابی دی دھی دے وارث آ گئے۔ بس میں کیویں پڑھا اگلا جملہ، اوے بچ گئی ہیں جنہاں دا کوئی نہیں بچ گیا، بدلے سجا دے چہرے دا رنگ اے موت دی زردی، زینب کھے گھبراں دا کیوں ویندا اے، آدھے پھوپھی اماں اج کوئی میڈ ہی ہویا، تیڈیاں رسیاں کھولے ہا، چلا دنیا دے غم وچ کدہ نہ رووے، غیرت علی کام کربلا تو گھن کے شام تک شمر ڈو کم کریں دہا، یا سجاد کو تازیاں نے مریں دہا، یا مسومہ کو تماچے مریں دہا، شام دے دربار تک اجرو کمل اللہ، دنیا دے غم وچ کدہ نہ رووے، ڈو ہستیاں جنہ دی کانٹ بہو زخمی آئی، بہو زخمی آئی۔ میں حوصلے نال پیا پڑھدا، چلو میں ڈو جملے بائے پڑھ چھڑیں دا، میں تاڈی ٹے جو کافی دیر دی مجلس مومنین، تھک منجنا تقاضائے بشری ہے، زیادہ نہ تھکاونا چاہندا، ڈو ہستیاں دی کانڈ بہو زخمی آئی، ہکائلی دی دھیے بیا حسین دا پوترے۔ اگلا جملہ میں کیویں پڑھا، تازیاں نے بدل دے رائن، قاتل بدل دے رائن، کانڈ نہیں بدلی، ایڈی کانڈ زخمی آئی، جد ماں دی قبر تے آئی، جھان پئیے علی دی دھی، آدھیا اماں تے کوئی ہک تازیاں نہ لگا، سجے ہاتھ نال تسبیح نہ میں پڑھ سکدی، اما قبر چھوڑ اما بہرا، اما دیکھ میری کانٹ نالوں چولا نہیں چھٹدا، اما میں کو بھراواں دے قاتل مر، اجرکم اللہ، اللہ تھوڑے مرحومین دے درجات بلند فرما، شالا دنیا دے غم وچ کدہ نہ رووے۔ میں عرض پیا کریں دام شام تک نہیں ستیاں، مومنین کرام جڑے جوان ہے بیٹھیو، طب دے ماہر سائنس دانا دن ساتری کہیں نو کھانا نہ ملے او زندہ رہ سکدے، اگر کہیں کو ساتری تے سات راتی مسلسل نیندر نہ آوے، اون دے زندہ رامن دے چانس موقع آئے دن، تو ساتے حسان فقط ڈامی دی رات جاگ دے آئیں، شام غریباں ہر بندہ جلدی سامویں دے، ہک بے کو دے میں ساری رات تھکا ہو یہاں میں، میں جلدی سمنا چاہدا، انصاف نال دسا ڈامی دی رات دیاں جاگیاں، حسین دیاں دھیاں یاری دی رات دیاں لٹیاں تے جاگیاں، یارا محرم کو کربلا چو ٹرین، یکم سفر کو شام پہنچین، جدا یزید پوچھے اے چار سالاں دی بچی کون اے، آدھنے حسین دے سینے دا تویزے، ایک مہینہ دے مسومہ تیری کیویں ودی نبھ دیے، تڑپ کے سکینہ دیے منزو قتل ابل حسین، لاما ناما جیڑے دی دا بابا کٹھے، میں ستی کوئی نا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔